جبکہ وہ پیغام
ایمان، ایمان کے تعلق سے حدیث شریف کے التصدیق بما جاء به النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایمان کا مطلب ہے دین کی گہرائیوں کے ساتھ ان ساری چیزوں کی تصدیق پر مکمل ایمان ہو جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دے کر بھیجے گئے ہیں۔ تو آدمی کا ایمان اسی وقت درست ہوگا جب وہ پیغام بر کے مقام اور مرتبے کو سمجھے اور اس کے بعد پیغام پر توجہ دینے کی سعادت حاصل کرے۔ حاضرین محترم، ایمان پوشیدہ پھیر کا نام ہے اور اعمال صالحہ ظاہر ہے۔ یعنی مثال کے طور پر یوں سمجھ لیجیے کہ ایمان سافٹ ویئر ہے اور اعمال خیر اعمال صالحہ ہارڈ ویئر ہے۔ اگر ایک انسان کے پاس بہترین کنفیگریشن کا سسٹم ہو لیکن اس کے سافٹ ویئر میں کچھ وائرس ہے تو وہ کام کر نہیں ہوگا۔ اگر سافٹ ویئر میں ذرا سا بھی وائرس ہو تو سب سے پہلے وہ سسٹم فائل پر اٹیک کرتے ہیں، سسٹم کو کرپٹ کرتے ہیں، سسٹم چلنے ہی نہیں دیتے۔ تو اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ ایمان اصل ہے اور آدمی جب تک دونوں میں توافر، دونوں میں مطابقت، دونوں میں یکسانیت پیدا نہیں کرے گا، جس کا سافٹ ویئر اور ہارڈ ویئر دونوں صحیح نہیں ہوں گے، اس وقت تک اس کی یہ ایمان کی گاڑی نہیں چل سکتی۔ تو حاضرین محترم، میں نے آپ کے سامنے سورہ فتح کی آیت نمبر 8 اور 9 کی تلاوت کا شرف حاصل کیا۔ اس میں اللہ سبحانہ وتعالی اپنے حبیب فطرت کا مقام اور مرتبہ پہلے بتا رہے ہیں، پہلے پوزیشن کو بتا رہے ہیں اور اس کے بعد پیغام کو۔ تو یہ پہلے میں آپ کے سامنے آیت شریف رکھتا ہوں، یہ ربیع المنور کا مقدس مہینہ ہے۔ اگر ہم اپنے ایمان کی تطہیر نہیں کرتے ہیں، اپنے عقائد اور ایمان کا جائزہ نہیں لیتے ہیں، درست کرنے کی سعادت حاصل نہیں کرتے ہیں، تو پھر یہ ہمارے لیے بہت ہی بدبختی کی بات ہوگی۔ ربیع المنور کا مقدس مہینہ آتا ہے جس کی 9 تاریخ کو حضور اکرم نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوتی ہے۔ 12 ربیع الاول کی میلاد کی بھی تاریخ غلط اور اس کی جو تاریخ سب سے صحیح 2 ربیع الاول ہے، جو امام کائنات حضرت مہدی موعود علیہ السلام تسلیم کے عمل شریف سے ثابت ہے۔ یعنی یہ ربیع الاول کا وہ مقدس مہینہ جس میں حضور اکرم نور مجسم محمد علیہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوتے ہیں اور اس دنیا سے جب پردہ فرما دیتے ہیں، تو ربیع الاول کا مقدس تعریف ہوتی ہے۔ تو ہمیں اس مقدس مہینے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک، آپ کا اسوہ حسنہ اور آپ کی تعلیمات کو زیادہ سے زیادہ پڑھنے کی، سننے کی، سنانے کی سعادت حاصل
جبکہ آپ کے کانوں میں قرآن حکیم کی آیات کی گونج برابر پہنچ رہی ہے،
انا ارسلنا شاهدا ومبشرا ونذيرا. نذير یعنی ڈرانے والے، چوکنا کرنے والے، خوف زدہ کرنے والے. کون سی چیز سے؟ غفلت سے، انکار سے، تکذیب سے، سرکشی سے، مخالفت سے، عذاب سے، عتاب سے، ان ساری چیزوں سے ڈرانے والے. اور نذیر کا مطلب یہ ہے جیسا کہ لغت میں آیا ہے، اگر ہم صرف لغوی اس معنی کو سمجھے تو اللہ کے رسول کی حیثیت اور عظمت ہمیں پورے طور پر سمجھ میں آ جائے. لغت القرآن میں نذیر کے معنی یہ بیان کیے گئے ہیں کہ نذیر وہ انسان، وہ شخص جو انسانوں کو ان کے ہونے والے نقصان سے خبر از وقت آگاہ کر دے، وقت سے بہت پہلے ہی آگاہ کر دے، مترقی کر دے، ڈرانے کو وہ نذیر ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت کو جانیے کہ آپ 1400 برس قبل ہی بہت چلاتا ہے، سسٹم کو چلانا
صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین بہترین مثال ہے، ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پہلے عظمتوں کو سمجھا، آپ کے مقام اور مرتبے کو سمجھا، اور اس کے بعد آپ نے ان تینوں چیزوں پر عمل کر کے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین دنیا کے لیے بہترین نمونہ بن گئے۔ اس کے بعد جو کفار تھے، جو سرداران فرشتے تھے، جو مشرکین تھے، اگرچہ کہ اپنے اپنے وقت کے ہر فن والا تھے، علم تھا، فن تھا، سب کچھ تھا، لیکن اللہ کے رسول کی عظمتوں کے خیال نہیں تھے، مقامات کو نہیں سمجھا تھا، تو پھر جب مقام کو نہیں سمجھا تھا تو پیغام کیسا سمجھا جائے گا؟ ایک مرتبہ کا ذکر ہے، پیغام اسی وقت سمجھ میں آتا ہے جب کہ مقام کو سمجھے۔ ابو جہل کوئی معمولی انسان نہیں تھا، ان کو فن کے اعتبار سے، مال و دولت کے اعتبار سے، رتبے کے اعتبار سے، دل کے اعتبار سے سردار مکہ میں اس کا بہت بڑا مقام تھا۔ ابو جہل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام اور مرتبے کو نہیں سمجھا، عظمت کو نہیں سمجھا، تو پیغام کیا سمجھ میں آئے گا؟ وہی پر وہی آ رہی ہے اور عربی زبان میں آ رہی ہے، اور ابو جہل کی مادری زبان کی عربی ہے، لیکن اس کے دل میں کیوں نہیں اتر رہی ہے؟ مرتبے کو نہیں سمجھا، مقام کو نہیں سمجھا، اور یہی کیلکولیشن میں رہ گیا کہ محمد عمر میں چھوٹے، رشتے میں چھوٹے، رتبے میں چھوٹے، مال و دولت میں چھوٹے، یہ کیلکولیشن میں رہ گیا۔ تو میں عرض کر رہا تھا ایک مرتبہ مقام کو نہ جاننے والا بلکہ عظمتوں کا منکر ابو جہل حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں آتا ہے اور سوال کرتا ہے کہ اے محمد، تم بڑے دعویدار ہو، آسمانوں کے راز جاننے کی بات کرتے ہو، جبرائیل کے وحی آنے کی بات کرتے ہو، جنت دوزخ کی بات کرتے ہو، سب کچھ بات کرتے ہو، تو تم پہلے یہ تو بتاؤ کہ میری مٹھی میں کیا ہے؟ اب دیکھ لیجیے کہ اس کے دل میں اگر صداقت ہوتی، مقام اور مرتبے کو پہچانا ہوا ہوتا، تو یقیناً پیغام کو بھی قبول کر لیتا۔ سوال یہ کر رہا ہے کہ میری مٹھی میں کیا ہے، تو حضور اکرم نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرمائے کہ میں بتاؤں، میں تجھے آگاہ کروں، یا پھر تیری مٹھی میں جو چیز ہے
شاہد بنا کر بھیجا ہے، مبشر بنا کر بھیجا ہے، نذیر بنا کر بھیجا ہے. اب جب مقام کو ظاہر کر دیا گیا تو اس کے بعد پہلا حکم یہ دیا گیا کہ تم اللہ اور اس کے رسول پر کما ایمان لاؤ. یہ تو